چلو اچھا اچھا ہاں جی سنیں جی فٹ ارشاد سب کی اجازت سے جی جی ایک غزل اور ایک غزل کے ایک دو اشعار جی جی پہلے دو اشعار سخن میں آئی نہ افکار فن میں آئی ہے تمہاری یاد فقط میرے من میں آئی ہے بانک پن میں نہ شائستہ پن میں آئی ہے جو خوبی آئی تو بس کم سخن میں بہت اچھا اور ابھی غزل جی جی انشاءاللہ سوئی میں خانہ مانندی مگس کے جاتا ہے گر کو جاتا ہے تو پھر مثل فرس جاتا ہے زر پکتا ہے درخت خزاں پہ میرا وجود ہوائے اجر کیا ہے تو بکس جاتا ہے میرا نصیب اماوس کی سیاہ رات سا ہے جو چمکنے کو چاندنی میں ترس جاتا ہے اور بند اگر آنکھ بکر لوں تو دبے پاؤں سے وہ اتنا چالا خوابوں میں ہی ڈس جاتا ہے میری قسمت کا چمکتا ہوا جگنو وہما کس جگہ جاتا ہے کس سمت میں بس جاتا ہے. شکریہ.